الحمد لله وسلام على عباده الذين استقاموا. سورة الكهف 15 پارا آیت شریفہ نمبر 25. ولبسوا الفاظ شریفہ کے معنی ولبسوا اور وہ ٹھہرے فی کہفہم اپنے غار میں ۳٠۰ سنین 300 سال وزدادو اور انہوں نے زیادہ کیا 99 بمحاورہ ترجمہ اور وہ ٹھہرے اپنی غار میں 300 سال اور انہوں نے زیادہ کیے 9 سال. اس آیت شریفہ کے حوالے سے ایک سے زیادہ باتیں ہیں, ان میں سے ایک یہ ہے کہ یہ کس کی رائے ہے کہ وہ 309 سال ٹھہرے. جمہور مفسرین عام مفسرین کی رائے یہ ہے کہ یہ اللہ تعالی کا فرمان ہے کہ رب العالمین خبر دے رہے ہیں کہ غار والے 309 سال ٹھہرے, یعنی جب اٹھے تو ان کے ٹھہرنے پر 309 سال گزر چکے. دوسری رائے یہ ہے کہ یہ اہل کتاب کی رائے ہے کہ وہ کتنی دیر ٹھہرے تھے, اللہ پاک بہتر جانتے ہیں. ٹھیک بات عام طور پر وہی ہے جو پہلی رائے ہے کہ یہ رب العالمین کی طرف سے خبر دی جا رہی ہے کہ انہیں تو پتہ نہیں چل سکا کہ ہم کتنی مدت ٹھہرے, لیکن ان کا ٹھہرنا 300 سال اور 9 سال تھا. اس آیت کریمہ کے حوالے سے دوسری بات, 300 سال ٹھہرے اور 9 سال ایک بیان کا انداز یہ ہے, اور دوسرا انداز یہ ہے کہ وہ 309 سال ٹھہرے. 300 سال ٹھہرے اور 9 سال, اس میں بات میں طول ہے, بات زیادہ لمبی ہے. اور 309 سال ٹھہرے, اس میں قدرے اختصار ہے. تو ایسے کیوں بیان کیا گیا؟ مفسرین نے اس بارے میں جو بات بیان فرمائی ہے, میرے علم میں ان میں سے دو باتیں آئی ہیں, سماج فرمائی. پہلی بات یہ ہے کہ 300 سال ٹھہرے اور 9 سال انہوں نے زیادہ کیے, ایک حساب ہے قمری ایک ہے شمسی, جنوری فروری مارچ اپریل, شمسی حساب, محرم سفر قمری حساب, اور جو قمری حساب ہے چاند کا حساب اس میں سال 10 دن چھوٹا ہوتا, اس میں سال 355 دن کا, اور شمسی میں سال 365 دن کا. انہوں نے کہا اگر
सूरज के हिसाब से जनवरी फरवरी के हिसाब से हिसाब किया जाए तो वो मुद्दत 300 साल बनती थी, और अगर चांद के हिसाब से कमरी हिसाब से किया जाए तो वो मुद्दत 309 साल बनती थी। तो इसलिए 300 साल और 9 साल, यानी अगर शमसी हिसाब करो तो 300 साल, और अगर कमरी करो, शमसी से मुराद जनवरी फरवरी वाला और कमरी से मुराद कौन सा, मुहर्रम सफर वाला, और अगर कमरी करो तो फिर मुद्दत 309 बनती है। और दूसरी राय यह है कि ये बयान करना कि 300 साल ठहरे और 9 साल उन्होंने ज्यादा किए शमसी कमरी की वजह से नहीं, बल्कि आयात में खूबसूरती पैदा करने के लिए यह अंदाज अख्तियार किया गया। कितनी दफा इबारत की खूबसूरती इख्तिसार में होती है, और कितनी दफा इबारत का हुस्न जमाल उसको फैलाने में हो। अल्लाह बेहतर जाने कि दोनों में से कौन सी बात ज्यादा दुरुस्त है, अल्लाह ताला बेहतर जाने। قُلِ اللَّهُ أَعْلَمْ بِمَا لَبِسُوا، آیت شریفہ نمبر 26۔ الفاظ شریفہ کے معنی کل کہہ دیجئے، اور ہم کس طرح پڑھیں؟ قُلِ اللَّهُ، عربی میں قاعدہ ہے کہ جب ساکن کو، ساکن سے مراد وہ حرف جس پر سکون ہو، جس پر جزم ہو، کل اس پر کیا ہے آخر میں، جزم سکون، قف آخر میں کیا ہے سکون، اجلس آخر میں کیا ہے سکون۔ تو عربی میں قاعدہ ہے کہ عام طور پر جب ساکن حرف کو اگلے حرف کے ساتھ ملایا جائے تو اس پر زیر لاتے ہیں۔ قل، قل اللہ، لام کیا تھا؟ اس پر جزم تھی، سکون تھا، جب اللہ کے ساتھ ملایا تو کیا پڑھیں گے؟ قل اللہ نہیں پڑھیں گے، قل اللہ نہیں پڑھیں گے، بلکہ قل اللہ کہہ دیجئے۔ کون کہے اور کون حکم دے رہا ہے؟ اللہ تعالی۔ اور کن کو حکم دیا جا رہا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ کیوں؟ توجہ فرمائیے، قرآن کریم، قرآن کریم اس میں بیان کے اسالیب اور طریقے عظیم الشان، ایک یہ ہے کہ ایک بڑا کسی کو بات بتلا دے کہ یہ ایسے ہے، ایک یہ ہے کہ تو کہہ کہ بات ایسے ہے، دونوں میں زیادہ زوردار کون سی ہے؟ کچھ بات واضح ہو رہی؟ اللہ پاک نے بات میں خوب زور پیدا کرنے کے لیے، بات تو ہو رہی ہے جو اللہ فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالی جتنی مدت وہ ٹھہرے اس کو زیادہ جاننے والے، لیکن بعد میں خوب زور پیدا کرنے کی، کل آپ کہیے، بات واضح، اللہ اعلم، اللہ تعالی زیادہ جان، اعلم زیادہ جان، ایک عالم، عین لام میم، ایک اعلم، عالم کا معنی جاننے والا، اور عالم سب سے زیادہ جاننے والا۔ یہاں کیا بات ہو رہی ہے؟ اللہ تعالی سب سے زیادہ جاننے والا، بما لبسوا، اس
को जो वो ठहरे, कितनी मुद्दत ठहरे, अल्लाह ताला उसको सबसे जानने वाला, लहू उन्हीं के लिए, अगैब السماوات والارض, आसमानों और जमीन का गैब है। अरबी में कुरान करीम पर निगाहों को जमाइए, अरबी में जुमले की जो साख्त है, कंस्ट्रक्शन है, अल्लाह ताला ने वो बदल दी। जुमला अरबी में इस तरह है, غیب السماوات والارض له, तो अल्लाह पाक ने क्या किया, लहू को पहले लिए, तो क्या फायदा हुआ, जुमले के एक की बजाय दो मानी बन गए। पहला माना, उनके लिए आसमानों और जमीन का गैब है, और दूसरा माना, उनके सिवा किसी और के लिए आसमानों और जमीन का गैब नहीं। और दोनों जुमलों को मिलाने से माना क्या हुआ, उन्हीं के लिए आसमानों और जमीन का गैब, और गैब अल्लाह से जो कुछ गैब नहीं, ये गैब क्यों कहा, ये गैब मखलूक के एतबार से या खालिक के एतबार से, उनके लिए हर चीज इतनी वाज़ेह है कि मैं उसकी कोई मिसाल अपने और आपके ये कायनात में नहीं दे सकता, मिसाल देना भी गलत है। माज़ल्ला मैं कहूं जिस तरह बदन मेरे लिए वाज़ेह है, इसी तरह अल्लाह ताला के लिए आसमानों और जमीन की हर चीज वाज़ेह, गलत है, गलत है। मेरे लिए खाक वाज़ेह, अल्लाह के लिए जो वाज़ेह है, मखलूक के लिए किसी चीज के वाज़ेह होने को उनके लिए बतौर मिसाल बयान नहीं कर। अब सिर वो किस कदर देखने वाले हैं, ये अरबी में फेल ताज्जुब का उसलूब है, माना वो किस कदर देखने वाले, वह अस्मे, और ये भी फेल ताज्जुब, वो किस कदर सुनने वाले। बात वाजी हो रही, फिर सुनिए, अब सिर भी वो किस कदर देखने वाले हैं, वो अस्मे, और किस कदर सुनने वाले हैं। यहीं तक बकिया वक्त में तफसीर सुन लेते हैं। कुल्लाहु आलम बिमा लबिसू, यकीनन अल्लाह ताला ज्यादा जानते हैं जो वो ठहरे। अब इससे मुराद यहां क्या है, जब हमने ये कहा कि वो 300 साल ठहरे और 9 साल उन्होंने ज्यादा किए, यानी 309 साल ठहरे, तो वो लोग जो और मुद्दतें बयान करते हैं उन्होंने इख्तियाफ किया या करेंगे, तो हमारा जवाब क्या होगा, कुल अल्लाहु आलम बिमा लबिसू, ये रब है। जो सबक दिया है उस सबक पे जो एतराज होना है उसका जवाब दे। रिश्ते साहब आपने कोई केस दायर किया, दलायल दिए, तो कितनी बड़ी खूबी है कि आप जिन एतराजात की तवक्को रखते हैं उनके जवाब दीजिए।
قل اللہ اعلم بما لبثوا. آپ اختلاف کرتے ہو اللہ کی بتلائی ہوئی مدت کے بارے میں, آؤ اس کا جواب دو کہ سب سے زیادہ جاننے والے کون ہیں, جواب دیجیے. تو جب سب سے زیادہ جواب سب سے زیادہ جاننے والے وہ ہیں تو پھر جواب کن کا صحیح ہوگا؟ سب سے زیادہ جاننے والے کا جواب صحیح ہوگا یا جاہل کا جواب صحیح ہوگا یا نیم عالم کا جواب صحیح ہوگا؟ کتنا عمدہ بیان ہے. اور میں جیسے کہ اکثر عرض کرتا ہوں, اگر کسی نے, خان صاحب جی آپ کا پھر, اگر کسی نے دلائل دینے کا طریقہ سیکھنا تو قرآن کریم سے. رب پہلو جلال جتنی میری معلومات ہے اس کے مطابق عرض کر رہا ہوں, اس سے زیادہ مجھے پتہ ہی نہیں. جتنا زور قرآن کریم کے دلائل میں ہے مخلوق میں سے کسی کے دلائل میں ہو نہیں سکتا. اب میرے ساتھ پھر عرض کرتا ہوں تاکہ جو دن تک میں بات پہلے نہیں پہنچا سکتا اب پہنچ جائے. اللہ پاک نے فرمایا کہ 309 سال ٹھہرے. اللہ کو پتا ہے نہ ماننے والے اختلاف کریں گے. اللہ پاک نے نہ ماننے والوں کے لیے کیا جواب دے دیا کہ آپ ان کے جواب میں یہ کہنا, قل اللہ اعلم بما لبثوا. اب اس جواب کا جواب کون دے سکتا, میں, آپ, یا کوئی جس کو پتا نہیں کہ اندر کیا کینسر بی سے درخت بن چکا ہے اندر, پتہ ہی کوئی نہیں. کوئی پھنسی ہوئی پھوڑا ہوا جسم کا کوئی حصہ سوجا, مریض کچھ سمجھتا ہے, مریض کے لواحقین کچھ سمجھتے ہیں, جا کے خبر ہوئی اور پڑھا لکھا خاندان. بلکہ ایسے حالات بھی ہیں ڈاکٹر, اولاد ڈاکٹر, بیٹیاں ڈاکٹر, اللہ کے علم کا مقابلہ کون کرے؟ ان کا اپنا فیلڈ, سینکڑوں یا ہزاروں کا علاج کر چکے, اور اندر باپ کے سینے میں, ماں کے پیٹ میں کینسر ہے, اور کینسر ایسی سٹیج پر ہے لا علاج ہے, خاندان ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا؟ کون اللہ کے علم کا مقابلہ کرے؟ اسی مقام پر بات کو روکتے ہیں. اللہ کی توفیق سے اسی مقام سے کل کی گفتگو کا آغاز کریں گے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ واتباعہ الى یوم الدین. آمین یا رب العالمین. آمین یا رب العالمین.